تم میرے پاس رہو، میرے قاتل، میرے دلدار، میرے پاس رہو۔ جس گھڑی رات چلے، جس گھڑی رات چلے، آسمانوں کا لہو پی کے سیاہ رات چلے، مرہم مشک لیے نشترے الماس چلے، بین کرتی ہوئی، ہستی ہوئی، گاتی نکلے، درد کے کاسنے پازے بجاتی نکلے۔ جس گھڑی سینوں میں ڈوبے ہوئے دل، آستینوں میں نہا ہاتھوں کی راہ تکنے لگے آس لیے، اور بچوں کے بلکھنے کی طرح کل کلے میں بہرے ناسودگی مچلے، تو منائے نہ بنے جب کوئی بات بنائے نہ بنے، جب نہ کوئی بات چلے، جس گھڑی رات چلے، جس گھڑی ماتمی سنسان سیاہ رات چلے، تم میرے پاس رہو، میرے قاتل، میرے دلدار، میرے پاس رہو۔